बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं तारिक इस्माइल सागर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। नाज़रीन कराम, मैं आपको एक बहुत अहम मतला जो है वो जो इंडियन कौंसलेट और इंडियन एम्बेसी थी वहाँ काबुल में, और दूसरे उनके कौंसलेट थे, 8 कौंसलेट थे इनके, और दर्जनों इनके वैसे खुफिया मराकज़ थे जो तालिबान ने सर्च किए हैं। इस हवाले से बहुत अहम मालूमात देने जा रहा हूँ। आपसे गुजारिश है कि अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब करें और इसको शेयर करें, और जो ये सच की आवाज़ है इसको दूसरों तक पहुंचाने में हमारी मदद करें। आपका बहुत शुक्रिया जी। मैं अर्ज़ कर रहा था कि तालिबान ने बिल आखिर वो काम कर दिया जो उन्हें बहुत पहले करना चाहिए था। आपको इस बात का तो इल्म है कि बहुत अरसे से पाकिस्तान ने पूरी दुनिया को डोसियर दिए, चीख पुकार की, मैं सबूत दिए, प्रेस कॉन्फ्रेंसें की, बताया कि इंडिया के जो कौंसलेट हैं और जो खुफिया ट्रेनिंग सेंटर्स हैं यहाँ पे, वहाँ पाकिस्तान के ख़िलाफ़ क्या कुछ हो रहा है, लेकिन किसी के कान पे जूं नहीं रेंगी। अब जो इंडियन अफरा तफरी में भागे हैं तो इनका कोई ऐसा, ये कोई इतने मतलब स्मार्ट लोग तो नहीं होते ना, होते तो मनूस ही हैं बेचारे, हमारे जैसे होते हैं। अमेरिका ने तो अपनी खासी जो खुफिया इन्फॉर्मेशन थी ना, आप देखें जब तालिबान दाखिल हो रहे तो कितने भांबड़ मचा हुआ था वो आग का अमेरिकन एम्बेसी के पीछे, तो वो अपने कागज़ ठक जला रहे थे। इनके पास मस्कीनों के कोई ऐसा सिस्टम तो होता नहीं, इनके तो दिमाग में गंदगी होती है ना। ये तो वहाँ बैठे थे सिर्फ पाकिस्तान के ख़िलाफ़ साजिशें करने, इनका कुछ और कोई एजेंडा नहीं और कोई माटो नहीं। ये समझते हैं कि जिस तरह 800 साल के बाद वहाँ स्पेन में मुसलमानों की हुकूमत ख़त्म हो गई थी, हमको ऐसा कारनामा अंजाम दे देंगे। इस बेवकूफ़ को अकल नहीं है, इस हिंदुत्वा के मामू जान को, कि ये किसी दीवाने का ख्वाब तो हो सकता है। क्या ऐसा मुमकिन है कि इंडिया के अंदर जो मुसलमान हैं इनको इंडिया ख़त्म कर सकेगा? सवाल ही पे छोड़े पाकिस्तान की, कश्मीर की बात, उनको आप क़यामत तक नहीं ख़त्म कर सकते। आप क्या समझते हैं? आपने पीछे कितनी कोशिश की है जब ये आपने वो बनाए हैं कवानीन शहरियत के नए और किया, उनको परेशान किया बेचारों को, मुसलमानों को नए एक्ट लगा के कि जी 50 साल का रिकॉर्ड लाओ जी अपने बुज़ुर्गों का, या ये करो जी। तो क्या कर लिया आपने? ये जो दिल्ली में मुजाहरे उन्होंने किए हैं, सारी दुनिया ने देखा, क्या कर लिया आपने? इतना मुसलमानों को मिटाना इतना आसान नहीं है जितना तुम समझ रहे हो। ये बात मेरी याद रखना। अब नाज़रीन कलाम, सूरत हाल ये है कि सबसे पहले कंधार का कौंसलेट जो है ना उसको सर्च किया गया। इस सर्च में कुछ और लोग भी उनके साथ तालिबान के साथ शामिल थे। तालिबान ने अपना इस्तख़बारात कायम कर लिया, यानी अपना इंटेलिजेंस का जो डिपार्टमेंट है ना वो उन्होंने कायम कर लिया। तो इन्होंने पहले से कायम किया हुआ था, और जिनकी मदद से किया था, जिन तजुर्बाकार लोगों के से किया था, वो आप उनको जानते ही हैं। वहाँ से ऐसी खुफिया दस्तावेज़ात बरामद हुई हैं जो दंग कर देती हैं इंसान को। कुछ नमूने उसके इस खाकसार को एक ऑफ द रिकॉर्ड जगह पे दिखाए गए। मैं कुछ उनकी तफसील आपकी खिदमत में अर्ज़ करता हूँ। नाज़रीन कराम, क्या आप ये बात मानेंगे, और ये बहुत जल्दी काम होने वाला है, पाकिस्तान के मीडिया में जिन लोगों को इधर से कंधार वाले कौंसलेट से सपोर्ट मिलती थी, जिनको इधर से ये खुर्जा पहुंचता था, और जिनको यहाँ हराम पहुंचता था, सूअर पहुंचता था, ये वहाँ से ऐसी दस्तावेज़ात मिली हैं। जो बंदा वहाँ मिस्टर बी के शर्मा, जैली नाम ही होते हैं, इनको ऑपरेट करता था, वो इन्हें मुलाकात के लिए दुबई बुलाता था, इनको मुलाकात के लिए हांगकांग बुलाते थे। ये 2 जगह इन्होंने सेलेक्ट किए थे, क्योंकि दिल्ली में तो आपको पता है जो कोई जाएगा वो हमारी इंटेलिजेंस की नज़र से बच नहीं सकता। तो ये लोग यहाँ से दुबई तो हर बंदा रोज़ाना ही चाहे शॉपिंग करने चला जाए, वो किसने कोई पूछना है, करना है, सिस्टम ही ऐसा है कुछ। इनको वहाँ बुलाते थे। वहाँ का जो इंडियन वहाँ जो कौंसलेट है वहाँ पे मामला तय होते थे, वहाँ इनको लाइन ऑफ एक्शन दी जाती थी, वहाँ इनको पेमेंट की जाती थी, और
میں ان کو یہ جو ہمارے خونی لبرلز ہیں ان کو بتا دوں کہ ان کا برا وقت آ گیا ہے. ان کے غیر ملکی جو ادھر سے آپریٹ ہوتے تھے قندھار سے اکاؤنٹس اور تفصیلات مل گئی ہیں، اور جلدی انشاءاللہ آپ کا کوئی ٹھپا ایسا لگنا ہے نا، اس زندگی میں کبھی یاد کرو گے. تھوڑی سی مہلت ان کو دے دو. ابھی یہ ہمار کھور نا اپنے دوسرے بڑے کاموں پہ لگے ہوئے ہیں. یہ تو گھر کے گھڑے کی مچھلی ہے نا. انشاءاللہ تعالی پھر میں دیکھوں گا نا محمد مالک اینڈ کمپنی کس طرح کے پروگرام کرتی ہے، جرنل کو کیسے کہتی ہے. جی وہ تو ڈیورنڈ لینڈ کا بھی مطالبہ کریں گے یا تو فلانا بھی کریں گے، اور ان کے حوالے سے غلط باتیں کی جاتی ہیں. کہا جاتا ہے یہ جتنا پروپیگنڈا کر رہے ہیں نا کہ طالبان نے انٹرویو کروایا ہے، طالبان نے ان کو رکھا ہوا تھا. یہ نجم سیٹھی دن رات بکواس کرتا رہتا ہے کہ جی یہ جو ہیں داعش اور فلانا طالبان ان کا کیا کریں گے، اور طالبان ان کا مقبرہ بنائیں گے. اور اگر تم بھی وہاں ہوتے تو تمہارا بھی بن جاتا. ایسی بات نہیں ہے. آپ ان کو وہ بے غیرت لوگ نہیں ہیں جو زبان سے کہتے ہیں اس پہ عمل کرتے ہیں. جتنا مرضی تم جھوٹا پروپیگنڈا ان کے خلاف کرو، لیکن دیکھ لینا یہ وقت آئے گا ضرور، اور دنیا دیکھے گی کہ جتنے جھوٹے لوگ ہیں وہ برسرے بازار رسوا ہوں گے، اور سچ انشاءاللہ سامنے آ کے دے گا، اور اللہ یہ دن ہمیں اپنی زندگی میں دکھائے گا. تو پہلے تو بڑی خبر یہ ہے کہ یہ جو یہاں کا خونی لیبرلوں کا دستہ ہے نا، جو ادھر ان کی یہ ہائیبریڈ وار چلا رہا تھا، جھوٹ بول رہا تھا، اور ادھر سے پلانٹڈ خبروں کے ذریعے ہمیں پریشان کرتا ہے، خصوصاً جنہوں نے سوشل میڈیا پہ خونی پنجے اپنے گاڑے ہوئے ہیں، ان لوگوں کی تفصیل ہمارے پاس آ گئی ہے. اس کے بعد جو کیونکہ قندھار سب سے اہم اس لیے تھا کہ وہ ادھر بھی ڈیل کرتے تھے نا بلوچستان میں. بلوچستان کے جو 10 ابھی لوگ انہوں نے طالبان نے دیے ہیں نا پکڑ کے، جو دہشت گرد، ان میں سے آپ کو پتہ 7 کے 8 وہ ہیں جو وہ جو ان کو کہتے ہیں جی مسنگ پرسنس. ان میں سے 7 یا 8 مسنگ پرسنس ہیں، وہ دیے ہیں ان کو. تو مسنگ پرسنس کی جتنی ڈیٹیل ہے، کتنے مارے گئے ہیں، کتنے لوگ کس کے ساتھ تھے، کتنے، یہ ساری پاکستان کو اب مل گئی ہے. صرف 2 یا 3 مہینے لگیں گے انشاءاللہ تعالی، کیونکہ سارے راستے ان کے فنڈنگ کے ہوئے نا بند. تو جو ان کے پہلے سے محفوظ ذخائر ہیں وہ ہیں، اور یا دوسرے کوئی اور بھی ایک اکاؤنٹ تو نہیں نا ان کا ہوتا، پتہ نہیں کتنے کتنے ہوتے ہیں. وہاں سے کچھ آئے تو یہ ممکن ہے ایسے ٹامک ٹوئیاں مارتے رہیں جیسے اب انہوں نے وہ کراچی میں 10 بم پھینکا ہے ٹرک پہ، اور یہ ادھر گوادر میں کوشش کی ہے، اور 2 پاکستانی معصوم چھوٹے چھوٹے بچے جو بیچارے وہ مار دیے بے غیرتوں نے. اللہ ان کو تباہ و برباد کرے. یہ کیا ہے، یہ ساری ڈیٹیلز مل گئی ہیں. اور وہ ایسے جاہل ہیں، وہ اتنے خوفزدہ تھے بھاگتے ہوئے. وہ ان کو بھئی ان کا اس سے تعلق کیا ہے؟ وہ تو ان کو ایف ایل کی طرح استعمال کیا اور پھینک دیا. ردی کاغذ سے زیادہ ان کی کیا اہمیت ہے ان کے نزدیک؟ ان کو شرم آنی چاہیے کہ ان کو چاہیے تھا کہ کم از کم اتنی وفاداری تم ان کے ساتھ کر رہے ہو، تمہاری شناخت تو وہاں سے مٹا کے جاتے، اور یہ کوئی مشکل تو نہیں تھا، 3-4 گھنٹے میں کاغذ جال جاتے سارے. وہ تو تالے توڑ کے انہوں نے وہاں سے جو دستاویزات برآمد، کیونکہ انٹیلیجنس کی جو ایسی چیزیں ہوتی ہیں نا غیر ملکی سفارت خانوں میں، ان کو بڑا ہی محفوظ رکھا جاتا ہے. نہ ان کو آگ لگ سکتی ہے، نہ وہ ضائع ہو سکتی ہے، نہ ان کو کیڑا لگ سکتا ہے. وہ خاص وقت کے لیے ہوتی ہیں کہ اس کے بعد ان کو منتقل کر دیا جاتا ہے دوسری جگہ. جب نیا کیس افسر آتا ہے تو پچھلا پھر وہ اپنا کھاتا کھولتا آ کے کرتا ہے. اب یہ بھی برآمد ہوا ہے ان کی کس طرح تنظیم بندی ہوتی تھی. اور سب سے اہم بات، ان افغانیوں 170 افغانیوں کے جو پاکستان میں یہ پشتین گروپ کے پلس پشتین گروپ، منظور پشتین گروپ پلس، ان کے کی تفصیلات ملی ہیں جن کے سوشل میڈیا اکاؤنٹس جو ہیں نا وہ ادھر سے چل رہے تھے. یعنی یہ اکاؤنٹ وہ یہاں سے ہیں، اور ان کو فیڈنگ جو ہے چندی گڑھ سے ہو رہی تھی، دلی سے ہو رہی تھی، ادھر سے قندھار سے ہو رہی تھی، خوست سے ہو رہی تھی. یہ
اور یہ اتنی سینسٹیو ہیں انفارمیشن. اب جو پاکستان میں انہوں نے جن گروپس کو ان کی حمایت حاصل تھی اور جو یہاں کاروائیاں کر رہے تھے ان کی ڈیٹیل ملی ہے کچھ لوگوں کی، ان کے کمانڈروں کی. آپ دیکھیں گے اگلے 1-2 دن میں کتنی بڑی بڑی گرفتاریاں ہوتی ہیں، آپ حیران رہ جائیں گے. ان کی کمر توڑ دیا ہے. ایک سوال خانے کی مجھے تو صرف یہ جھلکیاں کچھ جو میرے علم میں ایک بڑے ذمہ دار ذریعے سے آئی ہیں، میں تو صرف آپ کو وہ بتا رہا ہوں. اب پتہ نہیں تفصیلات تو کیا آگے کچھ ہوں گی. انشاءاللہ تعالیٰ اب ایک ایک بندہ قابو آئے گا. اب ان کا برا وقت آ گیا. وما علینا الا البلاغ المبین. ناظرین کرام، آپ کا بہت شکریہ.